बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद नबी अलम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। अब यूट्यूब चैनल मोहम्मद तैयब अतर एम तैयब अतर देख रहे हैं। आज के वीला के अंदर हम सूरह यूनुस जो है उसकी तर्जुमानी करेंगे जो सैयद अबू अला मौदूदी साहब ने की हुई है। तो चनाई शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम रा, ये उस किताब की आयात हैं जो हिकमत व दानिश से लबरेज है। क्या लोगों के लिए ये एक अजीब बात हो गई है कि हमने खुद उन्हीं में से एक आदमी को इशारा किया कि गफलत में पड़े हुए लोगों को चौंका दे और जो माल ने उनको खुशखबरी दे दे कि उनके लिए उनके रब के पास सच्ची इज्जत और सरफराजी है। क्या यही वो बात है जिस पर मुनकिरीन ने कहा कि ये शख्स तो खुला जादूगर है। हकीकत यह है कि तुम्हारा रब वही खुदा है जिसने आसमान और ज़मीन को 6 दिनों में पैदा किया, फिर तख्ते हुकूमत पर जलवागर हुआ और कायनात का इंतज़ाम चला रहा है। कोई सिफारिश करने वाला नहीं है इल्ला यह कि उसकी इजाज़त के बाद शफात करे। यही अल्लाह तुम्हारा रब है, लिहाजा तुम उसी की इबादत करो। फिर क्या तुम होश में ना आओगे? उसी की तरफ तुम सबको पलट कर जाना है। ये अल्लाह का पक्का वादा है। बेशक पैदाइश की इब्तदा वही करता है, फिर वही दोबारा पैदा करेगा ताकि जो लोग ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमाल किए उनको पूरे इंसाफ के साथ जजा दे, और जिन्होंने कुफर का तरीका इख्तियार किया वो खोलता हुआ पानी पिएं और दर्दनाक सजा भुगतें उस इनकार हक की पैदाइश में जो वो करते रहे। वही है जिसने सूरज को अजियाला बनाया और चांद को चमक दी और चांद के घटने बढ़ने की मंजिलें ठीक ठीक मुकर्रर की ताकि तुम उससे बरसों और तारीखों के हिसाब मालूम करो। अल्लाह ने यह सब कुछ खेल के तौर पर नहीं किया बल्कि बामकसद ही बनाया है। वो अपनी निशानियों को खोल खोल कर पेश कर रहा है उन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं, यकीन रात और दिन के उलटफेर में और हर उस चीज़ में जो अल्लाह ने ज़मीन और आसमानों में पैदा की है। निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो गलत बीनी और गलत रवि से बचना चाहते हैं। हकीकत यह है कि जो लोग हमसे मिलने की तवक्को नहीं रखते और दुनिया की ज़िंदगी पर राज़ी और मुतमिन हो गए हैं, और जो लोग हमारी निशानियों से गाफिल हैं उनका आखिरी ठिकाना जहन्नम होगा, उन बुराइयों की पादाश में जिनका इक्तिसाब वो अपने इस गलत अकीदे और गलत तर्ज अमल की वजह से करते रहे। और ये भी हकीकत है कि जो लोग ईमान लाए, ये जिन्होंने उन सदाकतों को कबूल कर लिया जो इस किताब में पेश की गई हैं और नेक अमाल करते रहे, उन्हें उनका रब उनके ईमान की वजह से सीधी राह चलाएगा। नेमत भरी जन्नत में उनके नीचे नहरें बहेंगी। वहाँ उनकी सदा ये होगी कि पाक है तू ए खुदा। उनकी दुआ ये होगी कि सलामती हो, और उनकी हर बात का खात्मा इस पर होगा कि सारी तारीफ अल्लाह रब्बुल आलमीन ही के लिए है। अगर कहीं अल्लाह लोगों के साथ बुरा मामला करने में भी उतनी ही जल्दी करता जितनी वो दुनिया की भलाई मांगने में जल्दी करते हैं, तो उनकी मोहलत अमल कभी ख़त्म कर दी गई होती। मगर हमारा यह तरीका नहीं है, इसलिए हम उन लोगों को जो हमसे मिलने की तवक्को नहीं रखते उनकी सरकशी में बटने के लिए छूट दे देते हैं। इंसान का हाल यह है कि जब इस पर कोई सख्त वक्त आता है तो खड़े और बैठे और लेटे हमको पुकारता है, मगर जब हम उसकी मुसीबत टाल देते हैं तो ऐसा चाल निकलता है कि गोया उसने कभी अपने किसी बुरे वक्त पर हमको पुकारा ही ना था। इस तरह हद से गुजर जाने वालों के लिए उनके करतूत खुशनुमा बना दिए गए हैं,
लोगो, तुमसे पहले की कौमों को जो अपने अपने ज़माना में बरसरे अरूज थीं, हमने हलाक कर दिया। जब उन्होंने जुल्म की रवश इख्तियार की, उनके रसूल उनके पास खुली खुली निशानियां लेकर आए, उन्होंने ईमान लाकर ही न दिया। इस तरह हम मुजरमों को उनके जराइम का बदला दिया करते हैं। अब उनके बाद हमने तुमको ज़मीन में उनकी जगह दी है ताकि देखें तुम कैसे अमल करते हो। जब उन्हें हमारी साफ साफ बातें सुनाई जाती हैं तो वो लोग जो हमसे मिलने की तवक्को नहीं रखते कहते हैं कि इसके बजाय कोई और कुरान लाओ या इसमें कुछ तरमीम करो। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो मेरा ये काम नहीं है कि अपनी तरफ से इसमें कोई तगय्युर तबदल कर लूँ। मैं तो बस उसे वही का पेरू हूँ जो मेरे पास भेजी जाती है। अगर मैं अपने रब की नाफरमानी करूं तो मुझे एक बड़े हौलनाक दिन के अजाब का डर है। और कहो अगर अल्लाह की मशीयत यही होती तो मैं ये कुरान तुम्हें कभी ना सुनाता और अल्लाह तुम्हें इसकी खबर तक न देता। आखिर इससे पहले मैं एक उम्र तुम्हारे दरमियान गुजार चुका हूँ। क्या तुम अक्ल से काम नहीं लेते? फिर उससे बढ़कर जालिम और कौन होगा जो एक झूठी बात गाड़ कर अल्लाह की तरह मंसूब करे या अल्लाह की वाकई आयत को झूठा करार दे। यकीनन मुजरम कभी फलाह नहीं पा सकते। जो लोग अल्लाह के सिवा उनकी परस्तिश कर रहे हैं, जो उनको ना नुकसान पहुंचा सकते हैं ना नफ़ा, और कहते ये हैं कि ये अल्लाह के यहाँ हमारे सिफारशी हैं। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो क्या तुम अल्लाह को उस बात की खबर देते हो जिसे वो ना आसमान में जानता है ना ज़मीन में? पाक है वो और बाला बाला और बरतर है उस शिर्क से जो ये लोग करते हैं। इब्तिदान सारे इंसान एक ही उम्मत थे, बाद में उन्होंने मुख्तलिफ अकीदे और मसलक बना लिए। और अगर तेरे रब की तरफ से पहले ही एक बात तय न कर ली गई होती तो जिस चीज़ में वो बाहम इख्तलाफ कर रहे हैं इसका फैसला कर दिया जाता। और ये जो वो कहते हैं कि इस नबी पर उसके रब की तरफ से कोई निशानी क्यों ना उतारी गई, तो इनसे कहो गैब का मालिक और मुख्तार तो अल्लाह ही है। अच्छा इंतज़ार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतज़ार करता हूँ। लोगों का हाल ये है कि मुसीबत के बाद जब हम इनको रहमत का मज़ा चखाते हैं तो फ़ौरन ही वो हमारी निशानियों के मामला में चालबाजियाँ शुरू कर देते हैं। इनसे कहो अल्लाह अपनी चाल में तुमसे ज़्यादा तेज़ है। उसके फरिश्ते तुम्हारी सब मक्कारियों को गलमबंद कर रहे हैं। वो अल्लाह ही है जो तुमको खुशकी और तारी में चलाता है। चनाचे हम जब तुम कश्तियों में सवार होकर मादे मबाहस पर फरहा शादा सफ़र कर रहे होते हो और फिर याकायाक बाद मखालफ का जोर होता है और हर तरफ से मौजों के थपेड़े लगने लगते हैं और मुसाफिर समझ लेते हैं कि तूफान में गिर गए। उस वक्त सब अपने दीन को अल्लाह ही के लिए खालिस करके उससे दुआएं मांगते हैं कि अगर तूने हमको इस बला से निजात दे दी तो हम शुक्रगुजार बंदे बनेंगे। मगर जब वो इनको बचा लेता है फिर वही लोग हक से मुनहरफ होकर ज़मीन में बगावत करने लगते हैं। लोगों, तुम्हारी ये बगावत उल्टी तुम्हारे ही खिलाफ पड़ रही है। दुनिया के चंद रोज़ा मज़े हैं लूट लो, फिर हमारी तरफ तुम्हें पलट कर आना है। उस वक्त हम तुम्हें बता देंगे कि तुम क्या कुछ करते रहे हो। दुनिया की ये ज़िंदगी जिसके नशे में मस्त होकर तुम हमारी निशानियों से गफलत बरत रहे हो, इसकी मिसाल ऐसी है जैसे आसमान से हमने पानी बरसाया तो ज़मीन की पैदावार जिसे आदमी और जानवर सब खाते हैं खूब घनी हो गई। फिर ऐन उस वक्त जबकि ज़मीन अपनी बहार पर थी और खेतियां बनी सरवरी खड़ी थी और उनके मालिक समझ रहे थे कि अब हम इनसे फ़ायदा उठाने पर कादर हैं,
यकायक रात को या दिन को हमारा हुक्म आ गया और हमने उसे ऐसा गलत करके रख दिया कि गोया कल वहाँ कुछ था ही नहीं। इस तरह हम निशानियां खोल खोल कर पेश करते हैं उन लोगों के लिए जो सोचने समझने वाले हैं। तुम इस नापायदार ज़िंदगी के फरेब में मुब्तला हो रहे हो और अल्लाह तुम्हें दारुल इस्लाम की तरफ दावा दे रहा है। हिदायत उसके इख्तियार में है, जिसको वो चाहता है सीधा रास्ता दिखा देता है। जिन लोगों ने भलाई का तरीका इख्तियार किया उनके लिए भलाई है और मज़ीद फजल। उनके चेहरों पर रुसियाई और जिल्लत न छाएगी। वो जन्नत के मुस्तहिक हैं जहाँ वो हमेशा रहेंगे। और जिन लोगों ने बुराइयां कमाई उनकी बुराई जैसी है वैसा ही वो बदला पाएंगे। जिल्लत उन पर मुसल्लत होगी, कोई अल्लाह से उनको बचाने वाला ना होगा। उनके चेहरों पर ऐसी तारीखी छाई हुई होगी जैसे रात के स्याह पर्दे उन पर पड़े हुए हों। वो दोज़ख के मुस्तहिक हैं जहाँ वो हमेशा रहेंगे। जिस रोज़ हम इन सब को एक साथ अपनी अदालत में इकट्ठा करेंगे, फिर उन लोगों से जिन्होंने शिरक किया है कहेंगे कि ठहर जाओ, तुम भी और तुम्हारे बनाए हुए शरीक भी। फिर हम इनके दरमियान से अजनबियत का पर्दा हटा देंगे और उनके शरीक कहेंगे कि तुम हमारी इबादत तो नहीं करते थे। हमारे और तुम्हारे दरमियान अल्लाह की गवाही काफ़ी है कि तुम अगर हमारी इबादत करते भी थे तो हम तुम्हारी इस इबादत से बिल्कुल बेखबर थे। उस वक्त हर शख्स अपने किए का मजा चख लेगा। सब अपने हकीकी मालिक की तरफ फेर दिए जाएंगे और वो सारे झूठ जो उन्होंने गाड़ रखे थे गुम हो जाएंगे। इनसे पूछो, कौन तुमको आसमान और ज़मीन से रिज़्क देता है? ये समात और बिनाई की क़ुव्वतें किसके इख्तियार में हैं? कौन बेजान में से जानदार को और जानदार में से बेजान को निकालता है? कौन इस नज़्म आलम की तदबीर कर रहा है? वो ज़रूर कहेंगे कि अल्लाह। कहो, फिर तो हकीकत के खिलाफ चलने से परहेज नहीं करते। तब तो यही अल्लाह तुम्हारा हकीकी रब है। फिर हक के बाद गुमराही के सिवा और क्या बाकी रह गया? आखिर ये तुम किधर फराए जा रहे हो? ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखो, इस तरह नाफरमानी इख्तियार करने वालों पर तुम्हारे रब की बात सादे रह गई कि वो मान कर ना देंगे। इनसे पूछो, तुम्हारे ठहराए हुए शरीकों में कोई है जो तख्लीक की इब्तिदा भी करता हो और फिर इसका इरादा भी करे? कहो, वो सिर्फ अल्लाह है जो तख्लीक की इब्तिदा भी करता है और इसका इरादा भी। फिर तुम ये किस उल्टी राह पर चलाए जा रहे हो? इनसे पूछो, तुम्हारे ठहराए हुए शरीकों में कोई ऐसा भी है जो हक की तरफ रहनुमाई करता हो? कहो, वो सिर्फ अल्लाह है जो हक की तरफ रहनुमाई करता है। फिर भला बताओ, जो हक की तरफ रहनुमाई करता है वो इसका ज़्यादा मुस्तहिक है कि इसकी पैरवी की जाए, या वो खुद या वो जो खुद राह नहीं पाता इल्ला ये कि उसकी रहनुमाई की जाए? आखिर तुम्हें हो क्या गया है? कैसे उल्टे उल्टे फैसले करते हो? हकीकत यह है कि इनमें से अक्सर लोग महज क्यास व गमान के पीछे चले जा रहे हैं। हालांकि गमान हक की ज़रूरत को कुछ भी पूरा नहीं करता। जो कोई ये कर रहे हैं अल्लाह उसको खूब जानता है। और ये कुरान वो चीज़ नहीं है जो अल्लाह की वही व तालीम के बगैर तस्नीफ कर लिया जाए, बल्कि ये तो जो कुछ पहले आ चुका था उसकी तस्दीक और अल किताब की तफसील है। इसमें कोई शक नहीं कि ये फरमा नरवाए कायनात की तरफ से है। क्या जो लोग कहते हैं कि पैगम्बर ने इसे खुद तस्लीम कर लिया है, कहो, अगर तुम अपने इस इल्ज़ाम में सच्चे हो तो एक सूरत इस जैसी तस्लीम कर लो और एक खुदा को छोड़कर जिस जिस को बुला सकते हो मदद के लिए बुला लो। असल ये है कि जो चीज़ इनके इल्म की गिरफ्त में नहीं आई और जिसका माल भी उनके सामने नहीं आया,
اس کو انہوں نے خواہ مخواہ اٹکل پچو جٹلا دیا۔ اس طرح تو ان سے پہلے کے لوگ بھی جٹلا چکے ہیں۔ پھر دیکھ لو کہ ان ظالموں کا کیا انجام ہوا۔ ان میں سے کچھ لوگ ایمان لائیں گے اور کچھ نہیں لائیں گے، اور تیرا رب ان مفتوں کو خوب جانتا ہے۔ اگر یہ تجھے جھٹلاتے ہیں تو کہہ دے کہ میرا عمل میرے لیے ہے اور تمہارا عمل تمہارے لیے۔ جو کچھ میں کرتا ہوں اس کی ذمہ داری سے تم بری ہو، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اس کی ذمہ داری سے میں بری ہوں۔ اتنے بہت سے لوگ ہیں جو تیری باتیں سنتے ہیں، مگر کیا تو بہروں کو سنائے گا، خواہ وہ کچھ نہ سمجھتے ہوں۔ ان میں سے بہت سے لوگ ہیں جو تجھے دیکھتے ہیں، مگر کیا تو اندھوں کو راہ بتائے گا، خواہ انہیں کچھ نہ سوچتا ہو۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ لوگوں پر ظلم نہیں کرتا، لوگ خود ہی اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں۔ یہ دنیا کی زندگی میں مست ہیں، اور جس روز اللہ ان کو اکٹھا کرے گا تو یہی دنیا کی زندگی انہیں ایسی محسوس ہوگی گویا یہ محض ایک گھڑی بھر آپس میں جان پہچان کرنے کو ٹھہرے تھے۔ اس وقت تحقیق ہو جائے گا کہ فی الوقت سخت گھاٹے میں رہے وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے ملاقات کو جھٹلایا اور ہرگز وہ راہ راست پر نہ تھے۔ جن برے نتائج سے ہم انہیں ڈرا رہے ہیں، ان کا کوئی حصہ ہم تیرے جیتے جی دکھا دیں یا اس سے پہلے ہی تجھے اٹھا لیں۔ بہرحال انہیں آنا ہماری طرف ہے، اور جو کوئی یہ کر رہے ہیں اس پر اللہ گواہ ہے۔ ہر امت کے لیے ایک رسول ہے، پھر جب کسی امت کے پاس اس کا رسول آ جاتا ہے تو اس کا فیصلہ پورے انصاف کے ساتھ چکا دیا جاتا ہے، اور اس پر ذرا برابر ظلم نہیں کیا جاتا۔ کہتے ہیں اگر تمہاری یہ دھمکی سچی ہے تو آخر یہ کب پوری ہوگی؟ کہو میرے اختیار میں خود اپنا نفع وغیرہ بھی نہیں، سب کچھ اللہ کی مشیت پر موقوف ہے۔ ہر امت کے لیے مہلت کی ایک مدت ہے، جب یہ مدت پوری ہو جاتی ہے تو گھڑی بھر کی تقدیم و تاخیر بھی نہیں ہوتی۔ ان سے کہو کبھی تم نے یہ بھی سوچا کہ اگر اللہ کا عذاب اچانک رات کو یا دن کو آ جائے تو تم کیا کر سکتے ہو؟ آخر یہ ایسی کون سی چیز ہے جس کے لیے مجرم جلدی میں چاہیں؟ کیا جب وہ پورے تم پر آ پڑے اسی وقت تم اسے مانو گے؟ اب بچنا چاہتے ہو، حالانکہ تم خود ہی اس کے لیے جلدی آنے کا تقاضا کر رہے تھے۔ پھر ظالموں سے کہا جائے گا کہ اب ہمیشہ کے عذاب کا مزہ چکھو، جو کچھ تم کماتے رہے ہو اس کی پاداش کے سوا اور کیا بدلہ تم کو دیا جا سکتا ہے؟ پھر پوچھتے ہیں کہ واقعی یہ سچ ہے جو تم کہہ رہے ہو؟ کہو میرے رب کی قسم یہ بالکل سچ ہے، اور تم اتنا بال بوتا نہیں رکھتے کہ اسے ظہور میں آنے سے روک دو۔ اگر ہر اس شخص کے پاس جس نے ظلم کیا ہے روئے زمین کی دولت بھی ہو تو اس عذاب سے بچنے کے لیے وہ اسے فدیہ میں دینے پر آمادہ ہو جائے گا۔ جب یہ لوگ اس عذاب کو دیکھ لیں گے تو دل ہی دل میں پچھتائیں گے، مگر ان کے درمیان پورے انصاف سے فیصلہ کیا جائے گا، کوئی ظلم ان پر نہ ہوگا۔ سنو، آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے اللہ کا ہے، سن رکھو، اللہ کا وعدہ سچا ہے، مگر اکثر انسان جانتے نہیں ہیں۔ وہی زندگی بخشتا ہے اور وہی موت دیتا ہے، اور اسی کی طرف تم سب کو پلٹنا ہے۔ لوگو، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحت آ گئی ہے، یہ وہ چیز ہے جو دلوں کے امراض کی شفا ہے، اور جو اسے قبول کر لیں ان کے لیے رہنمائی اور رحمت ہے۔ اے نبی، کہو کہ یہ اللہ کا فضل ہے اور اس کی مہربانی ہے کہ یہ چیز اس نے بھیجی۔ اس پر تو لوگوں کو خوشی منانی چاہیے، یہ ان سب چیزوں سے بہتر ہے جنہیں لوگ سمیٹ رہے ہیں۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہو تم لوگوں نے کبھی یہ بھی سوچا کہ جو رزق اللہ نے تمہارے لیے اتارا تھا اس میں سے تم نے خود ہی کسی کو حرام اور کسی کو حلال ٹھہرا لیا؟ ان سے پوچھو اللہ نے تم کو اس کی اجازت دی تھی، یا تم اللہ پر افطرا کر رہے ہو؟ جو لوگ اللہ پر جھوٹا افطرا باندھتے ہیں
ان کا کیا گمان ہے کہ قیامت کے روز ان سے کیا معاملہ کیا جائے گا، کیا معاملہ ہوگا۔ اللہ تو لوگوں پر مہربانی کی نظر رکھتا ہے، مگر اکثر انسان ایسے ہیں جو شکر نہیں کرتے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم جس سال میں بھی ہوتے ہو اور قرآن میں سے جو کچھ بھی سناتے ہو، اور لوگوں تم بھی جو کچھ کرتے ہو تم بھی جو کچھ کرتے ہو اس سب کے دوران میں ہم تم کو دیکھتے رہتے ہیں۔ کوئی ذرہ برابر چیز آسمان اور زمین میں ایسی نہیں ہے، نہ چھوٹی نہ بڑی، جو تیرے رب کی نظر سے پوشیدہ ہو اور ایک صاف دفتر میں درج نہ ہو۔ سنو، جو اللہ کے دوست ہیں، جو ایمان لائے اور جنہوں نے تقویٰ کا رویہ اختیار کیا، ان کے لیے کسی خوف اور رنج کا موقع نہیں ہے۔ دنیا اور آخرت دونوں زندگیوں میں ان کے لیے بشارت ہی بشارت ہے۔ اللہ کی باتیں بدل نہیں سکتی، یہی بڑی کامیابی ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو باتیں یہ لوگ تجھ پر بناتے ہیں وہ تجھے رنجیدہ نہ کریں۔ عزت ساری کی ساری خدا کے اختیار میں ہے اور وہ سب کو سنتا اور جانتا ہے۔ آگاہ رہو، آسمان کے بسنے والے ہوں یا زمین کے سب اللہ کے مملوک ہیں، اور جو لوگ اللہ کے سوا کچھ اپنے خود ساختہ شریکوں کو پکار رہے ہیں وہ بڑے وہم و گمان کے پیرو ہیں اور محض کیا سرائیاں کرتے ہیں۔ وہ اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے رات بنائی کہ اس میں سکون حاصل کرو، اور دن کو روشن بنایا۔ اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو کھلے کانوں سے پیغمبر کی دعوت کو سنتے ہیں۔ لوگوں نے کہہ دیا کہ اللہ نے کسی کو بیٹا بنایا ہے۔ سبحان اللہ، وہ تو بے نیاز ہے۔ آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے سب اس کی ملک ہے۔ تمہارے پاس اس قول کے لیے آخر دلیل کیا ہے؟ کیا تم اللہ کے متعلق دو باتیں کہتے ہو جو تمہارے علم میں نہیں ہیں؟ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہہ دو کہ جو لوگ اللہ پر جھوٹے افطرا باندھتے ہیں وہ ہرگز فلاح نہیں پا سکتے۔ دنیا کی چند روزہ زندگی میں مزے کر لیں، پھر ہماری طرف ان کو پلٹنا ہے۔ پھر ہم اس کفر کے بدلے جس کا ارتکاب وہ کر رہے ہیں ان کو سخت عذاب کا مزہ سکھائیں گے۔ ان کو نوح کا قصہ سناؤ، اس وقت کا قصہ جب اس نے اپنی قوم سے کہا تھا کہ اے برادران قوم، اگر میرا تمہارے درمیان رہنا اور اللہ کی آیات سنا کر تمہیں غفلت سے بیدار کرنا تمہارے لیے ناقابل برداشت ہو گیا ہے تو میرا بھروسہ اللہ پر ہے۔ تم اپنے ٹھہرائے ہوئے شریکوں کو ساتھ لے کر ایک متفقہ فیصلہ کر لو، اور جو منصوبہ تمہارے پیش نظر ہو اس کو خوب سوچ سمجھ کے لو، تاکہ اس کا کوئی پہلو تمہاری نگاہ سے پوشیدہ نہ رہے۔ پھر میرے خلاف اس کو عمل میں لے آؤ اور مجھے ہرگز مہلت نہ دو۔ تم نے میری نصیحت سے منہ موڑا تو میرا کیا نقصان کیا؟ میں تم سے کسی اجر کا طلبگار نہ تھا، میرا اجر تو اللہ کے ذمہ ہے، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ خواہ کوئی مانے یا نہ مانے میں خود مسلم بن کر رہوں۔ انہوں نے اسے جھٹلایا اور نتیجہ یہ ہوا کہ ہم نے اسے اور ان لوگوں کو جو اس کے ساتھ کشتی میں تھے بچا لیا اور انہیں کو زمین میں جانشین بنایا، اور ان سب لوگوں کو غرق کر دیا جنہوں نے ہمارے آیات کو جھٹلایا تھا۔ بس دیکھ لو کہ جنہیں متنبع کیا گیا تھا اور پھر بھی انہوں نے مان کر نہ دیا، ان کا کیا انجام ہوا۔ پھر نوح کے بعد ہم نے مختلف پیغمبروں کو ان کی قوموں کی طرف بھیجا، اور وہ ان کے پاس کھلی نشانیاں لے کر آئے، مگر جس چیز کو انہوں نے پہلے جھٹلا دیا تھا اسے پھر مان کر نہ دیا۔ اس طرح ہم حد سے گزر جانے والوں کے دلوں پر ٹھپا لگا دیتے ہیں۔ پھر ان کے بعد ہم نے موسیٰ اور ہارون کو اپنی نشانیوں کے ساتھ فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف بھیجا، مگر انہوں نے اپنی بڑائی کا گھمنڈ کیا اور وہ مجرم لوگ تھے۔ بس جب ہمارے پاس سے حق ان کے سامنے آیا تو انہوں نے کہہ دیا کہ یہ تو کھلا جادو ہے۔ موسیٰ نے کہا، تم حق کو یہ کہتے ہو جبکہ تمہارے سامنے آ گیا، کیا یہ جادو ہے؟ حالانکہ جادوگر فلاح نہیں پایا کرتے۔ انہوں نے جواب میں کہا، کیا تو اس لیے آیا ہے کہ ہمیں اس طریقے سے پھیر دے جس پر ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا ہے، اور زمین میں بڑائی تم دونوں کی قائم ہو جائے؟ تمہاری بات تو ہم ماننے والے نہیں ہیں۔ اور فرعون نے اپنے آدمیوں سے کہا کہ ہر ماہر
ہر ماہر فن جادوگر کو میرے پاس حاضر کرو۔ جب جادوگر آ گئے تو موسیٰ نے ان سے کہا جو کچھ تمہیں پھینکنا ہے پھینکو۔ پھر جب انہوں نے اپنے عنصر پھینک دیے تو موسیٰ نے کہا یہ جو کچھ تم نے پھینکا ہے یہ جادو ہے، اللہ ابھی اسے بدل کیے دیتا ہے۔ مفسدوں کے کام کو اللہ سدھرنے نہیں دیتا، اور اللہ اپنے فرمانوں سے حق کو حق کر دکھاتا ہے، خواہ مجرموں کو وہ کتنا ہی ناگوار ہو۔ پھر دیکھو کہ موسیٰ کو اس کی قوم میں سے چند نوجوانوں کے سوا کسی نے نہ مانا، فرعون کے ڈر سے اور خود اپنی قوم کے سربراہ آوردہ لوگوں کے ڈر سے، جنہیں خوف تھا کہ فرعون ان کو عذاب میں مبتلا کرے گا۔ اور واقعہ یہ ہے کہ فرعون زمین میں غلبہ رکھتا تھا اور ان لوگوں میں سے تھا جو کسی حد پر رکتے نہیں ہیں۔ موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کہ لوگو، اگر تم واقعی اللہ پر ایمان رکھتے ہو تو اس پر بھروسہ کرو اگر مسلمان ہو۔ انہوں نے جواب دیا ہم نے اللہ ہی پر بھروسہ کیا، اے ہمارے رب ہمیں ظالم لوگوں کے لیے فتنہ نہ بنا، اور اپنی رحمت سے ہم کو کافروں سے نجات دے۔ اور ہم نے موسیٰ اور اس کے بھائی کو اشارہ کیا کہ مصر میں چند مکان اپنی قوم کے لیے مہیا کرو، اور اپنے ان مکانوں کو قبلہ ٹھہرا لو، اور نماز قائم کرو، اور اہل ایمان کو بشارت دے دو۔ موسیٰ نے دعا کی اے ہمارے رب، تو نے فرعون اور اس کے سرداروں کو دنیا کی زندگی میں زینت اور اموال سے نواز رکھا ہے۔ اے رب، کیا یہ اس لیے ہے کہ وہ لوگوں کو تیری راہ سے بھٹکائیں؟ اے رب، ان کے مال غارت کر دے اور ان کے دلوں پر ایسی مہر کر دے کہ ایمان نہ لائیں جب تک دردناک عذاب نہ دیکھ لیں۔ اللہ تعالیٰ نے جواب فرمایا تم دونوں کی دعا قبول کی گئی، ثابت قدم رہو اور ان لوگوں کے طریقوں کی ہرگز پیروی نہ کرو جو علم نہیں رکھتے۔ اور ہم نے بنی اسرائیل کو سمندر سے گزار لے گئے، پھر فرعون اور اس کے لشکر ظلم اور زیادتی کی غرض سے ان کے پیچھے چلے، حتیٰ کہ جب فرعون ڈوبنے لگا تو بول اٹھا میں نے مان لیا کہ خداوند حقیقی اور اس کے سوا کوئی نہیں ہے جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے ہیں، اور میں بھی سر اطاعت جھکا دینے والوں میں سے ہوں۔ جواب دیا گیا اب ایمان لاتا ہے، حالانکہ اس سے پہلے تو نافرمانی کرتا رہا اور فساد برپا کرنے والوں میں سے تھا۔ اب تو ہم صرف تیری لاش ہی کو بچائیں گے تاکہ تو بعد کی نسلوں کے لیے نشان عبرت بنے۔ اگرچہ بہت سے انسان ایسے ہیں جو ہماری نشانیوں سے غفلت برتے ہیں۔ ہم نے بنی اسرائیل کو بہت اچھا ٹھکانہ دیا اور نہایت عمدہ وسائل زندگی انہیں عطا کیے، پھر انہوں نے ہم باہم اختلاف نہیں کیا مگر اس وقت جب کہ علم ان کے پاس آ چکا تھا۔ یقیناً تیرا رب قیامت کے روز ان کے درمیان اس چیز کا فیصلہ کر دے گا جس میں وہ اختلاف کرتے رہے ہیں۔ اب اگر تجھے اس ہدایت کی طرف سے کچھ بھی شک ہو جو ہم نے تجھ پر نازل کیا ہے تو ان لوگوں سے پوچھ لے جو پہلے سے کتاب پڑھ رہے ہیں۔ فی الواقعہ یہ تیرے پاس حق ہی آیا ہے تیرے رب کی طرف سے، لہذا تو شک کرنے والوں میں سے نہ ہو اور ان لوگوں میں نہ شامل ہو جنہوں نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا ہے، ورنہ تو نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا۔ حقیقت یہ ہے کہ جن لوگوں پر تیرے رب کا قول راست آ گیا ان کے سامنے خواہ کوئی نشانی آ جائے وہ کبھی ایمان لا کر نہیں دیتے جب تک کہ دردناک عذاب سامنے آتا نہ دیکھ لیں۔ پھر کیا ایسی کوئی مثال ہے کہ ایک بستی عذاب دے کر ایمان لائی ہو اور اس کا ایمان اس کے لیے نفع بخش ثابت ہوا ہو؟ یونس کی قوم کے سوا اس کی کوئی نظیر نہیں۔ وہ قوم جب ایمان لے آئی تھی تو البتہ ہم نے اس پر سے دنیا کی زندگی میں رسوائی کا عذاب ٹال لیا تھا اور اس کو ایک مدت تک زندگی سے بہرہ مند ہونے کا موقع دے دیا تھا۔ اگر تیرے رب کی مشیت یہ ہوتی کہ زمین میں سب مومن و فرما بردار ہی ہوں تو سارے اہل ایمان زمین لے آئے ہوتے، پھر کیا تو لوگوں کو مجبور کرے گا کہ وہ مومن ہو جائیں؟ کوئی متنفس اللہ کے اذن کے بغیر ایمان نہیں لا سکتا، اور اللہ کا طریقہ یہ ہے کہ جو لوگ عقل سے کام نہیں لیتے